أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء، ومن يشرك بالله فقد افترى اثما عظيما. محترم ناظرین و حاضرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پچھلے درس میں شرک انسانی فطرت کے خلاف ہے، اور اسی طرح شرک کا آغاز کب ہوا، اس کی بنیاد کب پڑی، اس سلسلے میں کچھ باتیں قرآن و حدیث کی روشنی میں آپ کے سامنے بتائی گئی تھیں. آج کے درس میں شرک کتنا بڑا عظیم گناہ ہے، اس کا اس سلسلے میں اللہ رب العالمین نے کیا وعید سنائی ہے، تو یہ چند باتیں آج کے درس میں بیان کی جائیں گی. شرک، جیسا کہ ہمیں پتہ ہے اور ہر ایک مسلمان کو شرک معلوم ہونا چاہیے، کیونکہ جب تک جس بندے کو شرک کی حقیقت معلوم نہ ہو تو شرک سے نہیں بچ سکتا. شرک اللہ رب العالمین کی ذات یا اللہ رب العالمین کی ربوبیت اور اس کی الوہیت عبادت میں کسی اور کو اس کے برابر شریک کرنا، اللہ غیر اللہ سے دعا کرنا، اور عبادت کی وہ مختلف قسمیں جو صرف اللہ رب العالمین کے لیے ادا کرنا لازمی ہیں، ضروری ہیں، اس میں اگر کسی اور کو شریک کیا جائے تو یہی شرک، اور یہ بہت بڑا جرم ہے. اگر کوئی بغیر توبہ کے مر جائے تو کبھی اللہ رب العالمین اس کو معاف نہیں فرمائیں گے. سورہ نساء میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء ومن یشرک باللہ فقد افترى اثما عظیما، کہ یقیناً اللہ تعالیٰ شرک کرنے والوں کو نہیں بخشے گا، اس کے علاوہ جسے چاہے اللہ رب العالمین معاف کر دیں، بخش دیں، اور جس نے اللہ رب العالمین کے ساتھ شریک مقرر کیا اس نے بہت بڑا گناہ اور بہتان اللہ رب العالمین پر باندھا. اسی طرح اللہ رب العالمین نے سورہ نساء میں دوسرے مقام پر اللہ تعالیٰ نے فرمایا، ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء ومن یشرک باللہ فقد ضل ضلالا بعیدا، کہ یقیناً اللہ تعالیٰ شرک کرنے والوں کو معاف نہیں کرے، اس کے علاوہ جسے اللہ تعالیٰ چاہے معاف کر دے، اللہ کے ساتھ شرک کرنے والا بہت دور کی گمراہی میں جا پڑا. ایک اور مقام پر اللہ رب العالمین نے فرمایا سورہ مائدہ میں، انہ من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنہ ومأواہ النار وما للظالمین من انصار، کہ جو شخص اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ نے اس پر جنت کو حرام کر دی، اور اس کا ٹھکانہ جہنم ہے، اور ان مشرکوں کا کوئی مددگار نہیں ہوگا. اسی طرح سورہ انعام میں اللہ رب العالمین نے فرمایا، الذین آمنوا ولم یلبسوا ایمانہم بظلم اولئک لہم الامن وہم مہتدون، کہ جو لوگ ایمان لائے اور ایمان کو انہوں نے شرک کے ساتھ خلط ملط نہیں کیا، انہی لوگوں کے لیے امن ہے، امن و سلامتی ہیں، اور حقیقتاً یہی لوگ سیدھا راستہ پانے والے ہیں، ہدایت یافتہ ہیں. تو اللہ رب العالمین نے یہاں اس بات کی طرف اللہ تعالیٰ نے اشارہ کیا کہ جو شرک کرے گا اللہ رب العالمین اس کی زندگی سے امن و سلامتی اللہ تعالیٰ چھین لیں گے، امن و سلامتی کا اس کی زندگی میں فقدان ہو جائے گا. اور آج دنیا لوگوں کی اکثریت کا یہی معاملہ ہے کہ دلی سکون نہیں ہے، اطمینان نہیں ہے، امن و چین و سکون سے انسانیت امن و سکون اور شانتی لوگوں کے دلوں میں نہیں، زندگی میں نہیں ہے، اور اس کی شکایت ہر ایک کو آج ہے. اس کی بنیادی وجہ یہی ہے کہ حقیقی جو توحید اللہ رب العالمین کی دلوں میں ہونی چاہیے، اللہ کی عظمت اور اللہ رب العالمین کا جو مقام ہے، وما قدر اللہ حق قدری، اس پر عمل نہیں ہو رہا ہے. اللہ کی جس طرح قدر و تعظیم کرنی چاہیے،
کیونکہ اللہ رب العالمین کا صحیح حق ادا کرنے سے دلوں کو سکون ملتا ہے، توحید ہی کے ذریعے امن و سلامتی انسان کو نصیب ہوتی ہے، اور کوئی بندہ اگر چاہتا ہے کہ صحیح ہدایت اس کو نصیب ہوں تو وہ توحید کو اپنا لے۔ اسی طرح حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہیں، اجتنبوا الموبقات الشرک باللہ والسحر، یہ صحیح بخاری کی روایت ہے۔ یہ روایت دوسرے الفاظ میں بھی وارد ہے، اجتنبوا السبع الموبقات، سات ہلاک کرنے والے گناہوں سے بچو۔ یہاں یہ الفاظ ہیں اجتنبوا الموبقات، کہ ہلاک کرنے والے گناہوں سے بچو، شرک اور جادو۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اللہ کے ساتھ شرک کرنا یہ انسان کو ہلاک کرنے والا ہے، اسی طرح جادو کرنا یہ بھی انسان کو ہلاک و برباد کرنے والا بہت بڑا گناہ ہے۔ اسی طرح معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ ان سے فرمایا، یا معاذ اتدری ما حق اللہ علی العباد، تو انہوں نے کہا اللہ و رسول و عالم، اے معاذ تم جانتے ہوں کہ اللہ رب العالمین کا اپنے بندوں پر کیا حق؟ تو انہوں نے کہا اللہ اس کے رسول بہتر جانتے ہیں۔ تو آپ نے فرمایا اللہ کا حق بندوں پر یہ ہے کہ صرف اس کی عبادت کریں اور اس کے ساتھ کسی اور کو شریک نہ کریں۔ اسی طرح آپ نے دوبارہ سوال کیا، وَهَلْ تَدْرِي مَا حَقُّ الْعِبَادِ عَلَى اللَّهِ، بندوں کا حق اللہ پر کیا ہے؟ تو معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ اللہ اس کے رسول بہتر جانتے ہیں۔ تو آپ نے فرمایا بندوں کا حق اللہ پر یہ ہے کہ بندے جب اللہ صرف اللہ کی عبادت کریں تو اللہ تعالیٰ ان کو عذاب نہ دیں۔ اسی طرح ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اتانی جبریل فبشرنی انہ من مات من امتی لا یشرک باللہ شیئا دخل الجنہ، قلت وان زنا وان سرق، قال وان زنا وان سرق۔ یہ صحیح بخاری کی روایت ہے، اسی طرح صحیح مسلم میں بھی موجود ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک مرتبہ جبریل علیہ السلام میرے پاس آئے اور انہوں نے مجھے یہ بشارت دی، خوشخبری سنائی، میری امت میں سے جو شخص اس حال میں مر گیا کہ اس نے اللہ کے ساتھ کسی اور کو شریک نہیں کیا تو وہ جنت میں جائے گا۔ میں نے کہا اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اگرچہ کہ اس نے چوری کی ہو، بدکاری کی ہو۔ تو جبریل علیہ السلام نے کہا کہ ہاں، اگرچہ اس نے چوری کی ہو، زنا کیا ہو، یعنی کبائر کا بھی ارتکاب بندہ کر لے، اس کی سزا اگر توبہ کرتا ہے تو اللہ معاف کرے گا، ورنہ اس کی سزا آخرت میں اس کو ضرور ملے گی۔ پھر اس کا حقیقی ٹھکانہ، ایک موحد کا حقیقی ٹھکانہ جنت، جو بھی کلمہ توحید پر مرتا ہے اس کا آخری ٹھکانہ جنت ہوگی۔ اگر وہ مرنے سے پہلے گناہوں سے معافی مانگے تو وہ بھی گناہ اللہ رب العالمین اس کے معاف کر دیں گے۔ اسی طرح انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان اللہ تعالی یقول لأهون اہل النار عذابا لو ان لک ما فی الارض من شیء کنت تفتدی به، قال نعم، قال فقد سألتك ما هو اہون من هذا وانت فی صلب آدم اللہ تشرک بی فابیت الا الشرک۔ کہ قیامت کے دن اللہ رب العالمین جن پر جہنم واجب ہو گئی، اللہ رب العالمین اور اسی طرح جہنم میں سے سب سے کم عذاب والے سے اللہ تعالیٰ فرمائے گا، اگر زمین کی تمام چیزیں اگر تمہاری ملکیت میں ہوں اور تم اس کے بدلے جہنم کے عذاب سے چھٹکارا حاصل کرنا چاہو، کیا تمہیں بات پسند ہے؟ تو کہے گا کہ ہاں۔ تو اللہ رب العالمین فرمائے گا، جب تم ابھی آدم کے پیٹ میں تھا تو میں نے اس سے بھی کم چیز کا مطالبہ کیا تھا، میں نے تم سے مطالبہ کیا تھا کہ میرے ساتھ کسی اور کو شریک نہ کرنا، لیکن تم نے اس بات کا انکار کیا اور میرے ساتھ تم نے شرک کیا۔ تو حاضرین، ان تمام آیات اور احادیث سے بات ثابت ہو گئی کہ شرک بہت بڑا عظیم گناہ ہے، اور اگر انسان بغیر توبہ مر جائیں، توبہ نہ کریں، اللہ سے معافی نہ مانگے، تو یہ ناقابل معافی جرم ہے، گناہ ہے۔ دوسرے گناہ معاف ہو سکتے ہیں، اگر اللہ تعالیٰ چاہے تو معاف کرے گا، لیکن شرک کبھی معاف ہونے والا نہیں ہے۔ تو یہ شرک کی یہ سنگینی ہے اور بہت بڑا یہ خطرہ ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ رب ذوالجلال ہم تمام کو صحیح معنوں میں اللہ کی توحید کو سمجھنے کی سعادت نصیب فرمائیں، اور اس کے ساتھ شرک کرنے سے اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائیں جب تک اللہ دنیا میں زندہ رکھے، حالت ایمان پر اللہ زندہ رکھے، خاتمہ ہو تو ایمان کی حالت میں ہو۔ آمین ثم آمین، وما علینا الا البلاغ المبین،
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.